السلام علیکم ناظرین، آج ہم آپ کو سوزوکی ایف ایکس کا سامان جو ہم آپ کو پہلی ویڈیو میں دکھا چکے ہیں، اس کا جو پرانے سامان کی جگہ نیا سامان آئے گا وہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں، جو ہمیں وصول ہو چکا ہے، اور امید آپ کو ہماری پہلی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اب جو سامان ہمیں وصول ہو چکا ہے اس کو ہم تفصیل سے آپ کو تھوڑا تھوڑا چیک کروائیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ اس کے فینڈر کے رائٹ انڈیکیٹر ہیں، یہ دیکھیں، یہ بھی ہم نے نیا سامان منگوایا ہے، اور یہ دیکھیں یہ ہے انڈیکیٹر، یہ لیفٹ اور رائٹ کے ہیں، دونوں برانڈ نیو ہیں کوالٹی وائز۔ یہ دیکھیں، جب یہ آپ غور سے یہ دیکھیں، یہ نیا ہے برانڈ نیو۔ اب اس کے بعد جو ہمیں اور چیزیں منگوائی ہیں، اب ہم آپ کو اس کا بھی بتاتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے۔ یہ جو ہے، یہ جو بیک سلنڈر ہے شیشے کا، جو اس کو ہولڈ کر کے رکھتا ہے، یہ اس کا سامان ہے۔ پرانے سامان کی جگہ یہ ریپلیس کریں گے ہم، اس کی فٹنگ ہے ساری۔ اس کا جو بیک شاک ہے شیشے کا ڈگی کا، وہ بھی آنے والا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ سارا سامان اس کا، یہ دیکھیں، یہ ہے ربڑ ہے، پیچ ہے، ایک واشر ہے، اور اس کے بعد اب آپ دیکھیں یہ بریکٹ ہے جہاں پہ وہ فٹ ہوگی۔ فٹ ہونے کے بعد جب اوپن اور کلوز کریں گے تو یہ اس کی جگہ فٹ ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نے جو بیک نمبر پلیٹس کی اوپر لائٹ جلتی ہیں، یہ پرانے والے، یہ دیکھیں اس کی حالت، یہ ٹوٹ چکی ہیں، زنگ لگا ہوا ہے، لیکن اس کو ہم دوبارہ پینٹ کروا کے اسی پلیٹ کے اوپر فٹ کریں گے۔ یہ دیکھیں، یہ اس کی حالت ہے۔ اس کی جگہ جو ہمیں موصول ہوئی ہے، یہ دیکھیں، یہ ہم نے برانڈ نیو لائٹ منگائی ہے، بالکل برانڈ نیو ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اس کی جگہ ہم ریپلیس کریں گے بالقاعدہ۔ یہ دیکھیں، یہ اور اس کے بعد یہ جو ہم نے سامان منگوایا ہے، یہ سیٹ ہے کمبینیشن سیٹ، یہ بہت ہی کارآمد ہے۔ اس میں چھوٹے سے چھوٹے نٹ بولٹ کا سائز جو ہے اس سے آپ کھول سکتے ہیں، تقریباً 40 پیس کا، اور یہ بہت ہی کارآمد ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اب ہم اس کو کھول کے دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ ہم نے کھول لیا ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ چھوٹے سے چھوٹا سائز ہے اس کا، یہ دیکھیں، جتنا بریک سے بریک نٹ ہے، یہ 4 mm سائز ہے۔ یہ دیکھیں، یہ 4 mm۔ اس کے بعد یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ سارا ہل گیا ہے، ابھی برانڈ نیو تھا، کھولنے کی وجہ سے یہ اس کی پیکنگ ہل گئی ہے۔ اب یہ ہم اس کو 1 by 1 اپنی جگہ پلیس کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں جی، یہ زبردست قسم کی چیز ہے۔ بس یہ ایک ہی سیٹ ہو تو آپ اس کی پوری گاڑی آپ چھوٹے ایریے کے جو نٹ بولٹ ہیں اس سے آپ کھول سکتے ہیں۔ یہ سب سے اچھی چیز ہے جو کارآمد ہے گاڑی کھولنے کے لیے۔ یہ دیکھیں، یہ ہے، یہ زبردست آئٹم ہے پوری گاڑی کے، اس سے کھولنے میں اور ٹائٹ کرنے میں، لہٰذا یہ اب اگر آپ دیکھیں تو یہ ہے اس کی، ہم نے منگوائی ہے جی، یہ اس کی ہینڈ بریک کی کیبل ہے، برانڈ نیو، یہ برانڈ نیو کیبل ہے اس کی،
یہ بھی جب گاڑی کا انجن ہوگا تو یہ ہم پہلے اس کے اندر فٹ ہوں گی. یہ دیکھیں یہ اس کی ہینڈ بریک ہے. جیسا کہ آپ نے پچھلے پارٹس میں اس کے وائپروں کی حالت دیکھی ہوگی کہ وہ بالکل ہی ٹوٹ چکے ہیں، لہٰذا ہم نے اس کے وائپر بھی برانڈ نیو منگوائے ہیں. یہ دیکھیں یہ برانڈ نیو وائپر ہیں. یہ دیکھیں اور یہ وائپر ہیں اس کے عام ہے. یہ آگے ربڑ والا اس کا اینگل ہے. اب ہم آپ کو یہ باہر نکال کے دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں یہ برانڈ نیو یہ بھی برانڈ نیو آ چکے ہیں. یہ اور یہ اس کا آرم ہے جو ٹوٹ چکا تھا. یہ بھی ہم نے بالکل برانڈ نیو پرچیز کیا. یہ دیکھیں باقی گاڑی کے تمام پارٹس ہمیں پہنچ رہے ہیں. جن کافی پارٹس کا ہم آرڈر دے چکے ہیں. جیسے جیسے یہ آتے جائیں گے اس کا انٹروڈکشن آپ کو کروائیں گے. یہ ہے کہ اس کے بعد آپ نے دیکھا تھا کہ اس کی جو بیک لائٹ ہیں وہ خراب ہو چکی ہیں بالکل. یہ بھی ہم نے پرچیز کر لی. یہ دیکھیں یہ اس کی لیفٹ بیک لائٹ ہے. یہ دیکھیں کوالٹی وائز بھی بہترین ہے، برانڈ نیو ہے. یہ دیکھیں یہ اب ہم آپ کو اس کو باہر نکال کے دکھاتے ہیں. یہ بیک سائڈ سے ہے اس کی حالت، اور یہ ہے سامنے سے. یہ دیکھیں اب یہ چیزیں آہستہ آہستہ اس میں فٹنگ ہوگی تو گاڑی کی حالت چینج ہوتی جائے گی. یہ ہے جو سامان میں موصول ہوا ہے. اس کے علاوہ ہم نے ایک ٹول باکس بھی خریدا ہے. اس کے اندر تمام اوزار موجود ہیں جس سے ہم پارٹس کو چینج کر سکتے ہیں اور فٹنگ بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی سامان آنے والا ہے جس میں ایکسیلیٹر، بریک، سپیڈو میٹر، کیبل، فردر جو بھی پارٹس ہوں گے وہ آئیں گے تو پھر ہم آپ کو ان کا بھی انٹروڈکشن کریں گے. امید ہے آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اوکے اللہ حافظ.